ناظر قاضي احمد جي ڪوٺ ميان داد سيلاني ۾ مچ ڪچهري جي تقريب منعقد ڪئي وئي جنهن ۾ مختلف مکتب فڪر جي ماڻهن وڏي انگ ۾ شرڪت ڪئي ہر سال وانگر ہن سال فقیر میاداد طرفا ہی مچ کچہری پروگرام منعقد کیا ویا ہے کوٹ میاداد سیلانی میں ماں تاکہ یہ بدائیں ہلا تو ہن مچ کچہری میں پرے پرے کا سگڑ ان کا فنکار بھی وڈی تعداد میں شرکت کرنا اچھو تو ان کا پوچھو تو ہن سال ہی کیڑے حساب سے ہن مچ کچہری کے ڈسن تھا اجو کی مچ کچہری ہے جکا اسا سالانہ مچ کچہری کرائندا ہوں در اصل ان جو مقصد مطلب بھی ہوا ہے تا اساں پانجی تہذیب اساں پانجی ثقافت اساں پانجی کلچر اساں جی پانجی دیکھو تو ادب اخلاق رہنی کہنی جکا اساں جڑے نوجوانن کے خاص طور تے جکا اسا ینگ جنریشن کے خبر کانے کا تے بھئی اساں جو جکا سو تہذیب اساں جی کلچر اساں جی ثقافت در اصل ثقافت نہ پر سخاوت سو ان کے سمجھن جے لائی مچ کچہری منعقد کرائندا ہوں ہر سال وانگر ہن سال بھی مچ کچہری سندھ جی ثقافت ہے جی ہر سال ہی ملائندا ہیں رضوان علی چانڈیو صاحب کامران علی چانڈیو صاحب ہی جے بھی سندھ جا سگڑا وہ بھی اتنے موجود ہوں ان کا جے فنکار محفل کرا موسیقی سندھ جی ثقافت ہی وہ بھی اتنے موجود ہوں ان کا کافی سگڑ جے ہر موجود بھی ہیں جے فن مظاہرہ کرا ماشاء اللہ تمام فقیر میاندا سیلان صاحب ہر سال ہن سال مچ کچہری مچائے رہا ہے سندھ جی ثقافت ہے جی اسائیں سندھ جی مانا مشہور سگڑا ہے یہ سب ثقافت رنگ جے کیا ہیں سیاجی میں آزاد سان واگیڑا ہیں ہن انگن تے چن تھا ہر بارے میں نے وڈی کچہری تھیندی ہے اؤں سندس کے لکھ لکھ مبارک دیا مجھے پانی تہذیب ادب سے مجھے محبت ہے الحمدللہ انشاءاللہ تعالی مکھے رب توفیق دیندو تا اؤں پانی قوم وطن جی خدمت کندو رہا پانی سندھ جی جل جی بھی خدمت کندو رہا سندھی ثقافت ہے تو انہیں کے اجاگر کیا تو وجے تو ان جو اساں وٹ جے پرانا سسٹم ساز ہیں یا جے سروندا ہیں تو معنی انہوں کے اتنے جے گلوکار ہیں وہ جے اچن تھا وہ بدائن تھا تو اساں کے جے نوجوان ہوں انہوں کے بھی میسج ملے تو یہ اساں کے وہ جے ہے وہ رینیو جے وہ شے تھے دی سال بسال فقیر میاں داد چانڈیو ان جا فرزند رضوان کامران پوری ٹیم اساں بھاور دوستن کے جے اتنے عزت ملدی ہیں جتے نہ صرف سگڑ ادیب شاعر ہر طبقے سے دوست جے واگل ہیں وہ اندا جکا روایت اسانجی پرانی ان کے زندہ رکھن لا سال وانگر فقیر میاں داد ان جو اولاد کچہری مچ کچہری کوٹھائیندا ہیں اساں کے جس دیو دا ہن شے سان الائی سارو اساں کے سبق بھی ملے تو جو مختلف قسم جا سگڑ شاعر ڈور بیت وارا مانو جے کہ اساں سندھ جو تمام انتہائی پرانو کلچر ہے ان کے نئے سرو جاگر پیو کرے اڑے کچہری کرائے ہیں مان کے راستہ کرن جو دلوں خوش تھا کن پر ہی رگو دلوں خوش نہ پر درسگاہ ہن ما کچھ نہ کچھ مانو جے کو سکھی تو ون ہن مچ کچہری میں تمام کچھ سکھن لا اساں کے ملے تو چو تے ہن ہی مچ کچہری میں خبر پے دی تو اساں جی بولی کیتری پرانی ہے اساں جی تہذیب اچھا ہے اساں جی ثقافت اچھا ہے ہتے ہی محسوس تھے تو واقعی صرف ثقافت نہ پر یہ ایک سخاوت بھائے کیمرامین راشد انہاں سان گڈ غلام دار انہاں میران ٹی وی قاضی